बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हालात। मैं हूं सईद चौधरी। क्या मौलाना फजल रहमान पीटीए वालों को दाना डाल रहे हैं? और इख्तलाफात के बावजूद पीटीए पर पाबंदी लगाने के लिए मुस्लिम लीग नून की लीगल टीम ने चार्जशीट तैयार करना क्यों शुरू करती है? और फिर इमरान खान को पुलिस अफसर की जुगतें और इमरान खान ने आगे से किस रद्द-ए-अमल का इज़हार किया, ये भी हमारे पास खबर है जो हम आपके साथ शेयर करेंगे। और फिर जो पीटीआई को मखसूस नशिस्तें देने का फ़ैसला आया है, इस हवाले से मुख्तलिफ बातें हो रही हैं कि बेंच के अरकान के कुछ तहफ़्फ़ुज़ात भी थे, हुकूमत की कुछ प्लानिंग थी। उस प्लानिंग के हवाले से यानी चीफ जस्टिस का टेन्योर मुकर्रर करने के हवाले से जो बातें हो रही थी, आइन में तरमीम की जो बातें हो रही थी कि 2/3 अक्सरियत ना मिल जाए, इसलिए ये फ़ैसला आया है। तो मुतलका लोग जो थे, जो आथर हैं उस जजमेंट के, सैयद मंसूर अली शाह साहब, उनके तहफ़्फ़ुज़ात अगर थे तो हुकूमत उन्हें तहफ़्फ़ुज़ात को दूर करने में क्यों नाकाम रही? किसकी नाकामी है ये? इस पर भी बात करेंगे। लेकिन इससे पहले हम बात करेंगे जनाब खलील खान की फाख्ता कैसे उड़ी है। वो कहते हैं ना, वो दौर गया जब खलील खान फाख्ता उड़ाया करते थे। तो ये खलील रहमान कंवर साहब, सारा दिन खबर चलती रही है जनाब खलील रहमान कंवर साहब को अगवा कर लिया गया, एफआईआर दर्ज हो गई। और इल्ज़ाम क्या लगाया खलील रहमान कंवर साहब ने? उन्होंने ये कहा जनाब एक खातून है, उसका नाम है आमना अरूज, उसने मुझे कहा जनाब मैंने एक बनाना है ड्रामा, तो आप आएँ ज़रा डिस्कस करना है। तो वहाँ मैं गया तो फिर 7-8 बंदे वहाँ आ गए और जनाब उन्होंने मुझे फेंटा-चेंटा लगाया। मुझसे जनाब उन्होंने नकदी भी छीन ली और मेरा मोबाइल भी छीन लिया, मेरा पर्स भी छीन लिया और फिर एटीएम के ज़रिए 2,67,000 रुपए जो हैं वो ट्रांसफ़र कर लिए गए किसी अकाउंट में। और 4 बंदे जो हैं, आमना अरूज समेत 4 मुल्ज़मान जो हैं वो गिरफ़्तार भी कर लिए गए हैं पुलिस की तरफ से। और फिर इंक्वायरी जो अब तक हुई है, जो तफ्तीश हुई है, उसमें क्या चीज़ सामने आ रही है। और ये बहुत बड़े ड्रामा नगार हो सकते हैं खलील रहमान कंवर साहब, लेकिन जो इन्होंने स्टोरी बनाई है ना, उसमें काफ़ी झूल है, वो दिल को नहीं लगती। एक तो ये जो डाकू होते हैं वो अपनी शनाख्त जो है वो ज़ाहिर नहीं करते। अगर ये थाना सुंदर जो है उसके इलाके में एक प्राइवेट हाउसिंग स्कीम है, वहाँ खातून ने इनको बुलाया था, वहाँ का ये वकूआ है। जो डाकू होते हैं वो अपने घर में नहीं बुलाते इस तरह। अगर बुलाते हैं और इस तरह की वारदात करते हैं तो उनके पास आपके कुछ वीक पॉइंट्स होते हैं, कुछ कमज़ोरियाँ होती हैं। और फिर जो डाकू होते हैं ना, वो नकदी छीन के गायब हो जाते हैं। ये नहीं होता कि जनाब एटीएम के ज़रिए पैसे ट्रांसफ़र करवा दिए जाएं किसी दूसरे अकाउंट में। जिस अकाउंट में पैसे ट्रांसफ़र हुए हैं वो तो एटीएम में पकड़ा जाएगा, और जिस एटीएम से अगर पैसे निकलवाए गए हैं तो वो सीसीटीवी फुटेज जो होती है वो मौजूद होती है हर वक्त की, और ये बता सकते हैं फ़लाँ दिन इतने बजे उन्होंने मेरे साथ ये वारदात की थी और फ़लाँ जो एटीएम फ़लाँ मशीन जो है वहाँ से पैसे निकलवाए गए थे, वो फिर भी पकड़े जाते। तो ये अब जो तहकीकात सामने आई हैं, ये एक पूरा गैंग है। आमना अरूज साहबा और एक हसन नाम के साहब हैं, ये दोनों मिलके लोगों को, जिसको कहते हैं ना हनी ट्रैप, झांसा दे के बुला लेते हैं और फिर उनकी कोई वीडियो बना लेते हैं और फिर उस वीडियो की बुनियाद पे उनको ब्लैकमेल करते हैं। और फिर लोग शोग भी जो हैं उनके और भी चेले चांटे होते हैं, मसल्ला लोग भी होते हैं, वो ज़ाहिर डराना भी तो होता है ना। तो अब पता ये चला है कि खलील रहमान कंवर साहब जो हैं ये इसी ट्रैप में फंसे हैं और ये पहली मरतबा इन्होंने पेमेंट नहीं की। जो हमारे पुलिस ज़राए हैं वो ये बता रहे हैं कि ये जो खातून है आमना अरूज और हसन नाम का बंदा, जो हसन जो है वो अभी तक गिरफ़्तार नहीं हो सका, और वो कहते हैं कि ननकाना साहब में भी छापे छुपे मारे हैं उसको पकड़ने के लिए, मैं भी पकड़ लिया जाए और जल्द पकड़ लिया जाए। तो ये सारा एक गैंग जो है ना, और वो कह रहे हैं जनाब खलील रहमान कंवर साहब पहली मरतबा इन्होंने अदायगी नहीं की और ये पहली मुलाकात नहीं थी। इनकी एफआईआर से तो ये लग रहा है ना कि खलील रहमान कंवर साहब जो हैं जनाब, ये खातून ने फ़ोन किया मैंने ड्रामा बनाना है और वो चले भी गए वहाँ जनाब, और वो दिन है या रात है जो भी है जनाब, इनको कोई इसकी टाइम का होश ही नहीं है, और पहुँच गए जनाब बिला धड़क वहाँ पे, और फिर आगे से इनके साथ वारदात होगी। तो जो अब तक तफ्तीश है वो, जैसा कि मैंने अर्ज़ किया कि ये पूरा गैंग, इनका काम ही ये है। और जो खलील रहमान कंवर साहब हैं ये पहले से ही इनके वो ट्रैप में
आ चुके हुए थे और नाजेबा वीडियोज़ की बातें भी हो रही हैं, इस तरह की बातें भी। अभी तफ्तीश जो अब आगे बढ़ेगी और पुलिस को कोई हमदर्दी मुझे नहीं लग रही खलील रहमान खान से, खलील रहमान कमर से। और जो तफ्तीश होगी ना, जो खातून ने बयान शयान दिया है और जो खातून इकरार कर रही है, तो उससे तो यही लग रहा है कि जनाब खलील रहमान कमर साहब जो हैं ये ब्लैकमेल हो रहे थे। ड्रामा लिखना और बात है, अमली ज़िंदगी में उसी तरह का किरदार अदा करना कोई और बात है। बहरहाल इन्हें एक ड्रामे का प्लॉट ज़रूर मिल गया है कि इस प्लॉट पर भी एक ड्रामा लिख सकते हैं कि कैसे बंदे जो हैं अच्छे खासे समझदार बंदे और ख़ुद को दानिश्वर समझने वाले लोग जो हैं वो कैसे ट्रैप में आ जाते हैं ख़वातीन के, और फिर आधी रात को जो है वो उठ के चल भी पड़ते हैं उनकी तरफ, और फिर सुंदर थाने की हदूद में जो होता है वो सारा एक नया ये ड्रामा जो है ये तख्लीक कर सकते हैं, आप बीती भी कह सकते हैं आप उसको। और दूसरी बात जो मैं अर्ज़ कर रहा था कि पीटीआई को मखसूस नशिस्तें देने के फैसले के हवाले से जो बातें हो रही हैं, हमारी इतलात भी यही हैं, ज़राए से जो हम तक पहुँची हुई हैं कि जनाब इन्होंने जो वज़ीर कानून साहब ने एक बयान दे दिया था टीवी पे आके, और इरफान कादर साहब जो सदर के कंसल्टेंट हैं उन्होंने एक बयान दे दिया था, उन्होंने कहा जनाब एक आइनी पैकेज आ रहा है और जो चीफ जस्टिस हैं, चीफ जस्टिस पाकिस्तान, उनकी जो मुद्दत है ना ओहदे की वो मुकर्रर की जा रही है, वो 3 साल तक रहेंगे और उसके बाद जो नया चीफ जस्टिस आएगा वो भी 3 साल तक रहेगा, इस तरह की बातें आती हैं। और जो आज़मज़ेर तारड़ साहब उन्होंने कहा, जब उनसे पूछा गया था तो उन्होंने कहा जनाब मैं ना इसकी तस्दीक करता हूँ ना मैं तरदीद करता हूँ, लेकिन ऐसी बातें कुछ हो रही हैं बारोबार, साढ़े कोल ये मामला जो है ये ज़ेरे गौर नहीं है, इतने साढ़े कोल कोई बहस बूस नहीं हो रही, ये उन्होंने बात की थी। और इससे फिर ये हर तरफ इस बात का चर्चा था, खबरें आ रही थी कि जनाब हुकूमत कोई ऐसा आइनी पैकेज ला रही है, और जो मखसूस नशिस्तें ख़वातीन की और अक़लियतों की 21 के करीब नशिस्तें इनके पास अगर आ जाती, जैसे नोटिफिकेशन हो गया था, अब वो कलदम हो गया नोटिफिकेशन, अब वो कहा जना पीटीए वालों को दे दें, ये 5-8 से जो फैसला है और जो 8 जिन्होंने जो फैसला दिया है कि पीटीए को दे दें, उसके जो आथर हैं उस जजमेंट के वो मंसूर अली शाह साहब हैं। तो अब कहा तो ये जा रहा है कि जनाब सैयद मंसूर अली शाह साहब जब ये जुडिशल कमीशन का इजलास हो रहा था तो वहाँ ये बात पूछी काजी साहब ने कि जनाब ऐसी बातें कुछ सुन रहे हैं, तो मैंने कहा जनाब ऐसी कोई बात नहीं, ये आज़मज़ेर तारड़ साहब रावी हैं, तो वहाँ जनाब ऐसी कोई मैंने कहा बात नहीं है, तो उन्होंने कहा जनाब अच्छा है ऐसी बात नहीं है, तो अगर होता भी तो मुझे तो कोई दिलचस्पी नहीं है, मैं तो एक्सटेंशन चाहता नहीं है। तो सैयद मंसूर अली शाह साहब ने कहा जनाब अगर एक्सटेंशन होती है तो ये पार्लियामेंट का इख्तियार है, इसमें हर्जी कोई नहीं। तो बाद में कुछ ऐसा हुआ कि शायद मंसूर अली शाह साहब जो हैं उन्होंने किसी से मशवरा किया होगा, इधर उधर जो भी ब्रादर जजेस हैं, तो उन्होंने फिर ये सोच लिया कि जैसे माजी में एक दफ़ा हो गया था, मैंने अर्ज़ किया था कि शेख रियाज साहब जो हैं वो चीफ जस्टिस हो गए, उम्रों में इजाफा कर दिया था इनकी रिटायरमेंट की, तो वो ज़्यादा टेन्योर पूरा कर गए, और जब ये आइन बहाल हुआ तो रिटायरमेंट की उम्र में इजाफा वापस ले लिया गया और फिर वो घर चले गए, और उनके बाद बारी आनी थी मुनीर शेख साहब की, तो मुनीर शेख साहब की बारी जो है नहीं आई, क्योंकि उनकी जो बारी थी वो जो पीरियड था वो शेख रियाज साहब जो है वही पूरा कर गए थे। तो इस तरह की बातें शातें भी हो रही थी जनाब सैयद मंसूर अली शाह साहब के साथ। कोई ये भी हो सकता है कि हाथ हो सकता है कि काजी साहब को 3 साल मिल जाए, और फिर जब मंसूर अली शाह साहब की बारी आए तो फिर वो जो तरमीम है वो वापस ले ली जाए, कुछ भी हो सकता है। इस तरह की बातें शातें, बेयकीनी की सूरत हाल। भाई मेरे, अगर आपका यही प्रोग्राम था कि जनाब आपने नहीं इजाफा करना, ये सिर्फ अफवाहें हैं, और आपने वो जुडिशल कमीशन के इजलास में कह भी दिया आज़मज़ेर तारड़ साहब ने, और फिर अटार्नी जनरल साहब जो हैं, ये एक पुल होता है अटार्नी जनरल जो है वो वफाक और अदलिया के दरमियान, तो वो अपना किरदार क्यों अदा नहीं कर सके। भाई मेरे, ये भी तो हो सकता था ना, जिससे सैयद मंसूर अली शाह साहब काजी साहब के कितने करीब रहे हैं, और इनका शुमार उन जजों में होता रहा है जो हम ख्याल जजों को टक्कर देते थे, उनके सामने खड़े हो जाते थे, ज़हीन भी हैं, तो फिर आप उनके तहफ़्फ़ुज़ात दूर क्यों नहीं कर सके। और ये अभी जो हाल ही में अडहाक जजों का तकर्रर हुआ है, जुडिशल कमीशन ने मंजूरी दी है और उनका नोटिफिकेशन होने वाला है, अब ये पता चला है कि ये जो अडहाक जजेस लाने का फ़ैसला है ना, ये कादी साहब ने मंसूर अली शाह साहब की मुशावरत के साथ किया था, और ये अब का प्लान नहीं था इनका, ये 2-3 माह पहले का प्लान था कि जनाब पहले सुप्रीम कोर्ट में जो मुस्तकिल जजेस हैं उनकी असामियाँ जो हैं वो पुर कर ली जाएँ।
تو اس کے بعد اڈھاک ججز کو لایا جائے، کیونکہ میں نے عرض کیا تھا کہ الجہاد ٹرسٹ کیس میں یہ فیصلہ آیا تھا 20 مارچ 1996 کو کہ پہلے سیٹیں جو ہیں جو مستقل اسامیاں ہیں سپریم کورٹ کی وہ فل کی جائیں، اس کے بعد اڈھاک ججز لائے جا سکتے، تو وہ انتظار کر رہے تھے جب اسامیاں فل ہو جائیں تو وہ یہ 12 تاریخ کو ججمنٹ آتی ہے اور 12 تاریخ کو ہی یہ نوٹیفیکیشن جاری ہوتا ہے جوڈیشل کمیشن کا اجلاس بلانے کا، اور یہ 4 نام سامنے آتے ہیں۔ یہ نام جو ہیں یہ سید منصور علی شاہ صاحب کی مشاورت کے ساتھ ان کا چناؤ کیا گیا تھا، یہ بھی میں آپ کو خبر دے رہا ہوں، اور منصور علی شاہ صاحب اپنی بات سے ہٹے نہیں۔ یہ جو مظہر عالم میاں کھیل صاحب کی مخالفت میں 3 ووٹ آئے ہیں نا، منیب اختر نے تو سردار طارق مسعود کے بھی خلاف دے دیا نا، تو ان کی شخصیت پہ اعتراض نہیں، انہوں نے جناب 182 کے تحت کوئی نقطہ نکالا ہوا جناب نے، یہ نہیں ہو سکتا وہ نہیں ہو سکتا، اور منصور علی شاہ صاحب نے بھی یہی کہا کہ جناب جو مظہر عالم میاں کھیل صاحب ہیں وہ آنے کے لیے تیار نہیں ہے، ان کا میسج آ گیا تو اب ان کا نوٹیفیکیشن کیوں کرنا ہے۔ اور پھر یحییٰ افریدی صاحب انہوں نے بھی یہی کہا، اور یحییٰ افریدی صاحب جو ہے ان کو بھی پتہ تھا پہلے کہ جناب کون سے نام جو ہیں یہ زیر غور آئیں گے، یہ نوٹیفیکیشن ہونے سے پہلے کی بات کر رہا ہوں، 12 جولائی کا جو نوٹیفیکیشن ہے جوڈیشل کمیشن اجلاس بلانے کا، اس سے پہلے کی میں بات کر رہا ہوں۔ یحییٰ افریدی صاحب کو بھی پتہ تھا، معین الدین خان صاحب کو بھی پتہ تھا ان ساری باتوں کا، اور پھر وہاں یہ ہوا کہ جناب ٹھیک ہے، کیونکہ وہ نیم دلی کے ساتھ انہوں نے اعتراض کیا مظہر عالم میاں کھیل صاحب نے، تو اس لیے جناب کوئی بات نہیں، چیف جسٹس سے بات کرنے کے ویسے جو ہے نا آئین کا آرٹیکل 182 جس کے اڈھاک ججوں کا تقرر ہوتا ہے، اس میں یہی لکھا ہوا ہے کہ پہلے جوڈیشل کمیشن جو ہے وہ منظوری دے گا، اور منظوری کے بعد صدر صاحب جو ہے اس کو نوٹیفائی کریں گے، اور جب نوٹیفائی ہو جائے گا کوئی بندہ بطور اڈھاک جج تو پھر چیف جسٹس پاکستان ان سے ریکویسٹ کریں گے، جا کے تحریری طور پہ ریکویسٹ کریں گے جناب یہ آپ عہدہ جو ہے یہ قبول کیجئے۔ تو یہ وہ قاضی صاحب اگر بات کریں گے مظہر عالم میاں کھیل صاحب کے ساتھ، یہی انہوں نے وہاں بات کی ہے، تو پھر جناب جب نوٹیفیکیشن ہو جائے گا تو جا کے بات کر لیں گے، ان کو بنا لیں گے، اور وہ بھی انہوں نے کون سا وہ 2 ٹوکن داد میں انہوں نے تو حالات کے تناظر میں جو یہاں سارے دل برداشتہ ہوئے ہیں، یہ باتیں شاتیں جہاں ہو رہی تھی اس سے کہ ہمیں متنازع بننے کی کیا ضرورت ہے، تو وہ ان کے ساتھ بات کر لی جائے۔ اور جو دوسری میں بات کر رہا تھا کہ سید منصور علی شاہ صاحب علی میں بات کر رہا تھا کہ ان کے تفصیلات کیوں نہیں دور کیے جا سکے، یہ بڑا آسان طریقہ تھا، یا تو مشاورت میں ان کو شامل کر لیتے، اعتماد میں لے لیتے، اٹارنی جنرل جو ہے وہ کر سکتے تھے، اور جوڈیشل کمیشن کے اجلاس میں ہی ان کے ساتھ میٹنگ کی جا سکتی تھی، ساری چیزیں کھل کے بیان کی جا سکتی تھی۔ انہوں نے میرے خیال اس معاملے کو سیریس لیا ہی نہیں، اور اگر یہ چاہتے تھے، یہ چاہتے ہی نہیں تھے، اور ان کا کوئی پلان ہی نہیں تھا کہ نہ وہ ہم نے آئین میں ترمیم کر کے جو ان کا ٹینیور ہے چیف جسٹس کا وہ مقرر کر دینا ہے، یا پھر ایک یہ بھی باتیں ہو رہی ہیں کہ جناب عمر میں اضافے کی بات ہو رہی تھی کہ جناب جو ریٹائرمنٹ کی عمر ہے وہ تمام ملازمین کی بڑھا دی جائے، ان میں ظاہر ہے ججز ہیں ان کی اس سے تو کوئی فرق نہیں پڑنا تھا۔ ہاں ایک فرق وہی والا فرق جو ہے وہ یہ خدشہ جو شیخ ریاض اور منیر شیخ والا معاملہ تھا کہ پہلے عمریں بڑھا دی گئیں، اور جب ان کا باری آنے والی تھی منیر شیخ کی تو شیخ ریاض بھی گھر چلے گئے اور منیر شیخ بھی گھر چلے گئے۔ تو اس کا ایک طریقہ تھا، اگر یہ ان کے ذہن میں نہیں تھا یہ ایسا کرنا، کوئی پلان ایسا نہیں تھا، تو پھر یہ کیا جا سکتا۔ اب جب جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو ہیں، پتہ ان کا نوٹیفیکیشن کتنی دیر پہلے ہو گیا تھا؟ عمر طیب بندیال صاحب نے 16 ستمبر 2023 کو ریٹائر ہونا تھا، لیکن جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا جو نوٹیفیکیشن ہے نا وہ تقریباً 3 ماہ پہلے ہو گیا تھا بطور چیف جسٹس، کہ عمر طیب بندیال کے ریٹائرمنٹ کے بعد یہ یعنی 21 جون 2023 کو یہ نوٹیفیکیشن ہو گیا تھا کہ 16 ستمبر 2023 کو بندیال صاحب ریٹائر ہوں گے، تو 17 ستمبر کو 2023 کو یہ اپنے عہدے کا حلف اٹھائیں گے۔ تو یہ بھی سید اعظم صدیقی صاحب ان کا بھی 2-3 مہینے جو ہے وہ پہلے نوٹیفیکیشن ہو گیا تھا، تو یہ ایسا کر سکتے تھے جناب۔ جو 25 اکتوبر کو اسی سال قاضی صاحب ریٹائر ہو رہے ہیں تو یہ ان کا نوٹیفیکیشن کر دیتے، 2-3 ماہ ہی فرق پڑتا ہے نا، وہی جیسے قاضی صاحب کا پہلے کر دیا تھا اسی طرح سید منصور علی شاہ کا بھی کر دیتے کہ جناب قاضی صاحب کیونکہ جو 25 اکتوبر کو اپنے عہدے سے ریٹائر ہو رہے ہیں تو 26 اکتوبر 2024 کو ان کی جگہ منصور علی شاہ صاحب جو اپنے عہدے کا حلف اٹھائیں گے، کیونکہ وہ تو آئین میں لکھا ہوا ہے سینئر موسٹ جو جج ہے اسی نے چیف جسٹس لگنا ہوتا ہے، یہ لائن نہیں توڑی جا سکتی سپریم کورٹ کی۔ تو وہ ہاں جو اسلم بیگ صاحب تھے جو آرمی چیف تھے، ان کی
ریٹائرمنٹ سے بھی کئی مہینے، میرے خیال 2-2.5 مہینے پہلے آصف نواز جنجوعہ کی بطور آرمی چیف تقرری کا نوٹیفکیشن ہو گیا تھا، اور پھر اس سے اسلم بیگ صاحب جو ہیں ان کے ظاہر ہے اثر و رسوخ جو ہے، وہ جب نیا آرمی چیف جو ہے اس کو نوٹیفکیشن ہو گیا تھا تو پروٹوکول بھی ادھر چلا گیا، اور اسلم بیگ صاحب کا جو اثر و رسوخ تھا فوج پہ وہ بھی کم ہو گیا۔ اور آصف نواز جنجوعہ صاحب سے مجھے یاد آ گئی ہیں ختیجہ شاہ صاحبہ۔ ختیجہ شاہ صاحبہ 9 مئی کے مقدمے میں وہ مطلوب تھیں، تو وہ سلمان شاہ صاحب جو ہیں ان کی جو مشیر خزانہ رہے ہوئے ہیں ان کی صاحبزادی ہیں، بااثر فیملی ہے اور امریکہ کی نیشنلٹی ہے ان کے پاس، تو وہ آصف نواز جنجوعہ کی نواسی ہیں۔ تو وہ ان کی گرفتاری کا جو معاملہ ہے نا وہ بھی بڑا دلچسپ معاملہ ہے۔ یہ تو اب باتیں ہو رہی ہیں نا جناب، بڑی جیل کاٹتی ہیں خواتین اور جناب پتہ نہیں کیسے بیرکوں میں، اور جو صنم جاوید ہیں وہ ظاہر ہے جو باتیں کر رہی ہیں وہ بھی، اور لیکن ان کے خلاف جو باتیں ہو رہی ہیں وہ بھی، جو خواتین پی ٹی آئی کی بیچاری عام بیرکوں میں رہی ہیں تو وہ بتاتی ہیں، وہ احتجاج کر رہی ہیں اس پہ کہ جناب اس کو بڑا پروٹوکول دیا، ہم نے بھی تو جیلیں کاٹی ہیں نا۔ وہ کہتی ہیں جناب یہ ختیجہ شاہ، یاسمین راشد اور یہ جو ہے صنم جاوید، یہ ڈائننگ ہال میں جا کے جیل میں کھانا کھایا کرتے اور ہمیں عام قیدیوں کی طرح یہ پورا پروٹوکول لیتی تھیں۔ اور ختیجہ شاہ کی گرفتاری کے حوالے سے یہ ان کے والد صاحب جو ہے نا سلمان شاہ صاحب، انہوں نے وعدہ کیا کہ ٹھیک ہے جناب میں اپنی بیٹی کی نا گرفتاری کروا دیتا ہوں، اور گرفتاری کے لیے کوئی ٹائم مقرر تھا، تو جہاں وہ تھیں ٹھہری ہوئی کسی باثر فیملی کے فلیٹ میں، تو وہاں پولیس گئی تو وہاں سے نا تھوڑی دیر پہلے نکل گئی۔ تو اس پہ جو جن پولیس والوں کے ساتھ وعدہ کیا وہ تو جو ٹیم تھی سی آئی اے کی جو گرفتاری کے اوپر مامور تھی، تو انہوں نے جناب سلمان شاہ صاحب کو پکڑ لیا، بھی تو وعدہ کیتا سی دس سن۔ تو سلمان شاہ صاحب نے پتہ کیا کہا، انہوں نے کہا بھائی جی میں اپنی بیٹی گرفتار تک کروا دوں، تھوڑے کول اودی معیار دی کوئی حوالات ہے جتنے انہوں رکھ سکو؟ یعنی کہ وہ نے کہا امریکہ کی حوالات اسی بھائی جی کتنے لے آئیے۔ اور پھر انہوں نے جو پولیس والوں کا سٹائل ہوتا ہے کہ وہ جناب گالم گلوچ اور یہ وہ تمہیں ایسے کر دیں گے، ہم یہ کر دیں گے، اور پھر کو تفے بھی مارے انہوں سلمان شاہ نوں، تو جناب گرفتاری نہ کرائی تو پھر اے ہو جائے گا۔ پھر ان کو پکڑ لیا جناب۔ یہ وہ ان کے والد صاحب کہہ رہے تھے کہ ایسی حوالات ہی نہیں ہے پاکستان میں اس معیار کی، اس سٹینڈرڈ کی، جہاں میری بیٹی کو قید رکھا جا سکے۔ اسی لگایا ہوئے جی اٹیچ بات ہوئے، کھانا جڑا گھروں آوے، ادھر دی حوالات اتنے تو نہیں ہوں۔ تو پھر خیر ان کی جب گرفتاری ہوگی نا، تو جب ان کو پکڑ کے لایا گیا تو انہوں نے پھر یہ کہا کہ جناب یہ میں یہاں رہوں گی، اس کے ساتھ اٹیچ بات ہے؟ ان کا اٹیچ بات بہت کوئی نہیں، میں ان عورتوں کے ساتھ رہوں گی۔ یہ ختیجہ صاحب جو اب جمہوریت کی بڑی اور یہ ایک پاکستان کی بات اور سب برابر اور جیل کاٹی ہے بڑا جناب، وہاں خواتین کے ساتھ رہی ہوں میں، کوئی رہی نہیں ہے گیا، انہوں نے الگ ہی پروٹوکول ملتا سی۔ بہرحال انہوں نے پھر جیل شیل کاٹی ہوئے، ضمانت ہوگی، وہ باقی کے معاملات ہیں وہ ایک الگ معاملہ ہے۔ اور دوسرا گرفتاری کے حوالے سے جو عمران خان صاحب ہیں، ان کی میں نے کہا نا پولیس والوں نے جھکتے ماری، جب یہ گرفتار ہوئے ہیں نا 5 اگست 2023 کو زمان پارک سے، یہ بھی سی آئی اے کی ٹیم تھی جس نے گرفتار کیا تھا، اور میرے خیال ڈی آئی جی تھے ملک لیاقت، کیپٹن ملک لیاقت علی، ان کی سربراہی میں ٹیم تھی، اور انہوں نے جس طریقے سے گرفتار کیا وہ بہت ساری چیزیں سامنے آ چکی ہوئی ہیں، اور ان کی جو بیگم ہے ان کی موجودگی میں ان کو گرفتار کیا گیا، تو انہوں نے جناب کہا کہ بی بی دیکھ لا تیری کوئی چیز قیمتی چیز تو نہیں لے جا رہے، تو انہوں نے کہا کہ میری سب تو قیمتی چیز تو تسی لے جا رہے ہو، عمران خان انہوں نے کہا، اور پھر انہوں نے عمران خان کو جناب عمران خان صاحب ہم نے آپ کو لے جانا ہے۔ وہ توشہ خانہ کیس میں نیب عدالت نے ان کے جاری کیے تھے ورسنٹ، ان کا لے کے جانا ہے ہم نے، اب آپ کی مرضی ہے آپ نے بے عزت ہو کے جانا ہے یا آرام سے جانا ہے۔ بہرحال ان کو خان صاحب کو سمجھ آ گئی، عمران خان نے ٹھیک ہے۔ اب عمران خان کے منہ کے اوپر ڈالا گیا کپڑا ڈال کے ان کو لے جایا گیا اور لے جا کے گاڑی میں بٹھایا گیا۔ اب جب گاڑی میں بٹھایا گیا نا تو وہاں عمران خان صاحب درمیان میں تھے، ایک طرف ملک لیاقت علی جو ڈی آئی جی تھے وہ تھے، اور ایک طرف ایک بٹ صاحب ہیں پولیس افسر وہ تھے۔ تو اب وہاں انہوں نے کہا، جو بٹ صاحب ہیں انہوں نے کہا کہ جناب ملک صاحب اپنے افسر سے کہا کہ جناب ان کا کپڑا اتار دیتے ہیں۔ ملک نے کہا ہاں یار کپڑا لاؤ بس ٹھیک ہے، جو ہونا ہو گیا ٹھیک ہے۔ کہ
ان کے ایک سیلفی نہ بنا لیجیے. سیلفی کا انہوں نے کہا. ان کے جناب عمران صاحب سے پوچھا جناب سیلفی بلا رہے ہیں. وہ آپ کو یاد ہوگا جو ہے سیلفی جو ہے وہ جب گرفتار ہوئے اس کے آدھے گھنٹے بعد پونے گھنٹے بعد سوشل میڈیا پہ آ گئی تھی، جس میں ایک طرف ملک لیاقت صاحب بیٹھے ہوئے اور درمیان میں عمران خان، تو انہوں کی تصویر جو ہے بڑی وہ وائرل ہوئی تھی. تو وہ والی تصویر کی میں بات کر رہا ہوں. تو جو بٹ صاحب ہے نا اس طرح بیٹھے ہوئے تھے، تو انہوں نے جو سیلفی جو ہے وہ لی. تو سیلفی لینے کے بعد خان صاحب کو دکھائی، جناب خان صاحب یہ چڑھا دیں سوشل میڈیا پہ. تو خان صاحب نے دیکھ کے خاموشی اختیار کی. تو وہ بٹ صاحب نے اگر جکنا شروع کرتے ہیں کہ خان صاحب اس سیلفی جنا تھوڑا منہ بہت وڈا آ رہا، تو یہ چنگی نہیں لگنی، یہ دوبارہ لینے ہیں. اور پھر دوبارہ انہوں نے سیلفی لی اور پھر خان صاحب کو دکھائی. پھر انہوں نے خان صاحب اس کا سیانی سی ہنسی جو ہے وہ ہنسے وہاں پہ. تو انہوں نے 2 سیلفیاں لی اور تیسری سیلفی جو ہے وہ خان صاحب نے انہوں نے کہا جناب خان صاحب یہ ٹھیک ہے، یہ پاس ہے. تو یہ پھر انہوں نے سوشل میڈیا پہ چڑھا دی تھی. پر بہرحال گرفتاری کے بعد بھی خان صاحب کو اسی طرح کے جھکتے تانے تونے طنزیہ انداز کہ جناب تسی کہہ رہے ہو کہ جناب ان کے میرے نال بڑی زیادتی ہو رہی. انہوں نے کہا تسی، اسی بٹ صاحب نے یہ کہا کہ تسی جڑی اتنے پاتی سی 15 کلو ہیروئن وہ زیادتی نہیں سی. پھر 12 پہ آگے گرفتاری جو بھی اب تک معاملات ہیں وہ چل رہے ہیں. اور دوسری جو بات ہے کہ میں نے کہا جی مولانا صاحب پی ٹی اے کو دھانا ڈال رہے ہیں شاید. اور ایک دن پہلے آپ کو یاد ہوگا کہ انہوں نے ایک کمیٹی بنائی ہے مولانا فضل الرحمان صاحب نے کامران مرتضیٰ صاحب کی سربراہی میں کہ جناب جو مذاکرات کرے گی پی ٹی آئی کے ساتھ. اور ان کی شورا کے اجلاس میں اس بات پہ بڑے تفصیلات کا اظہار کیا. مولانا صاحب نے بھی یہ کہا کہ ہم ان کے ساتھ جو تحریک چلانے کے لیے ایک کر سکتے ہیں نیگوشیشن اور اکٹھے بھی چل سکتے ہیں. تو لیکن مسئلہ یہ ہے کہ جو جیل میں بیٹھا ہوا شخص ہے وہ ناقابل اعتبار سا ہے. اور تفضیلات کی بات تو شاید انہوں نے دوبارہ بھی مولانا نے کی ہے. لیکن ساتھ ہی انہوں نے یہ بات کی کہ جناب میرے پاس جو آتے رہے ہیں یہ اسد قیصر وغیرہ اور پی ٹی اے کے لوگ وغیرہ کئی مرتبہ، تو انہوں نے میرے ساتھ یہ کمٹمنٹ کی ہے کہ اگر ہم تحریک چلاتے ہیں تو پھر ہم جو خیبر پختونخوا کی اسمبلی ہے نا، جو حکومت ہے، وہ بھی تحلیل کر دیں گے، کرنے کے لیے تیار ہیں. اور جو قومی اسمبلی میں ہمارے ارکان ہیں ایم این ایز وہ بھی ریزائن کر دیں گے. یہ بات انہوں نے کی. اور دوسرے دن یعنی کہ 24 گھنٹے سے پہلے اس کی علی محمد خان صاحب نے تردید کر دی اور پی ٹی اے کے جو چیئرمین ہیں برسٹر گوہر صاحب دونوں نے تردید. ان کا یہ ویسے کوئی بات ہی نہیں ہے. اور پھر مولانا صاحب سے جو آج جو ہے کامران مرتضیٰ والی جو 5 رکنی کمیٹی، انہوں نے مولانا صاحب سے گفتگو کی ہے تو وہاں کو لاہے عمل بنایا گیا ہے. اب سننے میں یہ آ رہا ہے کہ یہ جو مولانا نے ایک تو ایکسپوز کر دیا ان کو کہ جناب یہ اسمبلی تحلیل کرنے کے لیے تیار ہیں یا نہیں ہیں، یہ اپنے منہ سے بتائیں. ضرور بات کی ہوگی مولانا سے انہوں نے، اس میں کوئی شک نہیں. مولانا ایسا نہیں کہہ سکتے. انہوں نے کہا ہوگا جناب جب ضرورت ہوگی دیکھیں گے، اگر تحریک اس نہج پہ پہنچ جاتی ہے تو ہم ریزائن بھی کر دیں گے، اسمبلی بھی تحلیل کر دیں گے وغیرہ وغیرہ. اور انہوں نے فوری طور پہ اس کی تردید کر دی. ایک تو اور دوسرا جو ہے جو پی ٹی آئی کے ارکان ہیں آزاد جنہوں نے سرٹیفکیٹ دینے ہیں کہ سپریم کورٹ کی ججمنٹ کی روشنی میں کہ ہم پی ٹی آئی میں جانے والے ہیں. ایک تو بات یہ ہے کہ پی ٹی آئی پہ پابندی کی جو بات ہے یہ اب سیریس رخ اختیار کرتی جا رہی ہے. تو اس سے بھی ایک خوف ہے پی ٹی آئی والوں کو، جناب ہم پی ٹی آئی میں چلے جائیں جو آزاد ارکان ہیں، ہم تو 5 سال موجیں کرنے کے لیے آئے تھے. اگر ہم پی ٹی آئی میں چلے جاتے اور پی ٹی آئی میں لگ جاتی ہے پابندی تو جو الیکشنز ایکٹ ہے اس کا سیکشن 213 ہے، اس کے تحت ہم سارے جو ڈسکوالیفائی ہو جائیں گے، یہ سیٹیں خالی ہو جائیں گی ہماری، پھر یہاں ضمنی الیکشن ہوں گے. تو اس کا کیا فائدہ ہوگا ہمیں پی ٹی آئی میں جانے کا. اور دوسری جو مولانا نے بات کی ہے نا کہ یہ ریزائن کر دیں گے اور اسمبلی تحلیل کر دیں گے خیبر پختونخوا کی، اس سے بھی بڑھاوا ملا ہے پی ٹی آئی کے فارورڈ بلاک کو. وہ کیسے کہ جناب جو لوگ جو ہیں وہ چاہتے ہیں کہ ہم 5 سال پورے کریں، تو وہ کیوں یہ پی ٹی آئی کی تحریک میں شامل ہوں گے، پی ٹی آئی کے ساتھ جائیں گے. وہ تو جناب پھر فارورڈ بلاک میں جائیں گے نا کہ جناب ہم نے تو 5 سال پورے کرنے ہیں، نہ ہم نے ریزائن کرنا ہے نہ ہی ہم نے اسمبلی تحلیل کروانی ہے. تو یہ مولانا صاحب کی جو چال ہے نا یہ عام آدمی کی سمجھ سے باہر ہے. میں بھی اندازہ ہی لگا رہا ہوں، تکا ہی لگا رہا ہوں. مولانا صاحب کی جو سمجھ ہے نا اس تک پہنچنا بڑا مشکل ہے ان کے ذہن تک. لیکن یہ اس کا ایک پہلو یہ ہے جو میں نے عرض کیا ہے کہ جناب وہ جو فارورڈ بلاک قومی اسمبلی والا کم از کم فارورڈ بلاک ہے جو نہیں جانا چاہتا پی ٹی آئی میں، وہ جو ہے
उन लोगों को इस बात से जो है एक तरह से फैसला करने में आसानी होगी कि जनाब ये तो असम्बली, ये तो रिज़ाइन करवाएंगे हमसे, हमने क्यों रिज़ाइन करने, हमने क्यों जाने, हमने तो 5 साल जो है वो एमएनएशिप जो है वो कुटनी हैगी है तो खैबर पख्तूनख्वा की असम्बली में भी यही सूरत हाल बन सकती है। पर एक बात तो ये होगी। और दूसरा, ये आपको याद होगा कि 1-2 दिन पहले मुलाकात होती है नून लीग के एक वफद की पीपल्स पार्टी के एक वफद के साथ। उसमें पीपल्स पार्टी की तरफ से शेरी रहमान साहबा थी, फरूक एच नाइक मरूफ वकील हैं वो थे, नैयर बुखारी साहब थे, और जो सदर के कंसल्टेंट हैं अरफान कादर साहब वो थे। जबकि दूसरी तरफ से जो थे वो थे जनाब असाक डार साहब डिप्टी प्राइम मिनिस्टर, और आजमगीर तारड़ साहब और अताउल्लाह तारड़ साहब अटारनी जनरल। ये सारे कानूनी मामला, अरफान कादर साहब की मौजूदगी वहाँ ये बता रही है कि वहाँ कानूनी मामला सारे डिस्कस हुए, नज़रसानी वाला मामला ज़ेर गौर आया, और फिर इस पर पाबंदी लगाने वाली बात जो है वो ज़ेर गौर आई कि पीटीआई पे पाबंदी लगानी है तो कैसे लगानी है, ये सारी बातें। तो वहाँ ये पता चला कि पीपल्स पार्टी वालों ने कहा कि जनाब अगर आपने पाबंदी लगानी है तो पहले तो आप इत्तेफाक राय पैदा करें, और दूसरा फिर देखें कि जब इल्ज़ामात जो हैं वो किस हद तक ठोस हैं। पाबंदी लगाने के लिए जो इल्ज़ामात हम लगा रहे हैं कि जनाब दहशतगर्द नज़ीम है, फॉरेन फंडेड नज़ीम है, और पाकिस्तान की मुल्क की सालमियत के ख़िलाफ़ करने वाली जो है, पाकिस्तान के इक़्तिदार आला हाकिमियत आला के ख़िलाफ़ काम करने वाली, वो जितने भी आप बातें कर रहे हैं, इल्ज़ामात लगा रहे हैं, तो उनके सबूत सवात। तो फिर अब ये पता चला है कि जो नून लीग की जो हुकूमत की लीगल टीम है उसने इस पर काम शुरू कर दी है। उन्होंने 10 के करीब अब तक जो पता चला है, ज़्यादा भी हो सकते हैं या उनमें से कम भी हो सकते हैं, 10 के करीब जो नुकात हैं वो चार्जशीट के वो तैयार कर लिए हैं। अभी काम मज़ीद जो है वो जारी है, और बड़ी संजीदगी के साथ इस पे काम हो रहा है कि इसको चार्जशीट किया जाए और पाबंदी लगाई जाए इस पर। और ये जो हमारे वज़ीर तारड़ साहब हैं, वज़ीर इत्तलात, उन्होंने फिर एक दफ़ा कहा है कि असूली फ़ैसला हो चुका हुआ है कि ये एक दहशतगर्द तंजीम है, तो इस पर पाबंदी लगानी है हमने। तो वैसे तो बहुत सारी बातें हो रही हैं, आप देखें फ़लाँ पे भी पाबंदी लग गई, फ़लाँ। पाकिस्तान में सिर्फ 2 जमातें हैं जिसके ख़िलाफ़, जिन सियासी जमातें जिन पर पाबंदी लगी थी। ये जो हम कह रहे हैं ना जनाब, जैश ए मोहम्मद पे पाबंदी लग गई, स्पाई साहबा पे पाबंदी भी लगी थी जनाब, ये जमात अल-दावा पे पाबंदी लगी थी, और ये इसको भी कलअदम करार दे दिया था जनाब, जो तहरीक लब्बैक पाकिस्तान वगैरह। ये सियासी जमातें नहीं थीं, ये तंजीमें थीं। ये तो इंसदाद दहशतगर्दी एक्ट के तहत इनके ऊपर पाबंदियाँ लगी हुई थी। वो जो सियासी जमात, रजिस्टर्ड सियासी जमात है ना, उस पर पाबंदी लगाने के लिए जो वही तरीका है जो आइन के आर्टिकल 17 में दिया गया है, और जो इलेक्शन एक्ट का सेक्शन 212 है उसमें दिया गया है कि जनाब अगर कोई ऐसी जमात है जो शराइत पे पूरा नहीं उतरती है, मुल्क की सालमियत के ख़िलाफ़ काम करती है, दहशतगर्दी के मामला में मुलव्वस है, और फिर जो फॉरेन फंडेड है, तो वो सारे उस पर पाबंदी लगाने के लिए फिर कबीना का इजलास होता है। कबीना के इजलास के बाद फिर 15 दिन के अंदर अंदर रेफरेंस भेजा जाता है सुप्रीम कोर्ट में, और सुप्रीम कोर्ट फिर उसका हतमी फैसला करती है। जमात इस्लामी पे जब पाबंदी लगी थी वो यूब खां के दौर में लगी थी, और वो सुप्रीम कोर्ट ने नल एंड वाइड डिक्लेयर कर दी थी। उस वक्त तो 1973 का आइन था ही नहीं। 1973 के आइन के बाद सिर्फ एक जमात थी जिसको कहते थे नेशनल अवामी पार्टी, नैप, उस पर वली खां वाली, उस पर पाबंदी लगी थी मुल्क दुश्मन डिक्लेयर करके, और वो रेफरेंस गया था सुप्रीम कोर्ट में। सिर्फ एक रेफरेंस अब तक गया है सियासी जमात पर पाबंदी लगाने वाला, और वो नैप पे पाबंदी वाला था। और जब नैप पे पाबंदी लगी तो उसके बाद फिर उन्होंने एएनपी बना ली। ये सारे सूरत हाल है जो आइनी और कानूनी और जो ज़मीनी हक़ाइक़ हैं वो मैंने आपके सामने रख दिए हैं। अब दीजिए मुझे इजाज़त, इंशाअल्लाह दोबारा मुलाकात होगी नए व्लॉग के साथ। अल्लाह ताला आप पर, मुझ पर, हम सब पर मेहरबान रहे। अल्लाह हाफ़िज़।